अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और खुश होंगे। अल्लाह पाक हम सबको ऐसे ही खुश रखे, हमेशा आबाद रखे और हर बुराई से महफूज रखे। आप इमेजिन करें कि आप किसी ऑफिस में काम करते हैं और आपको अपने ऑफिस कंपनी की तरफ से किसी और जगह पर काम करने के लिए भेज दिया जाए। आपके साथ आपकी पूरी टीम हो और वो जगह आपके लिए ज़्यादा अनजान ना हो। अनजान ना हो से मुराद आपको पहले उस जगह के बारे में खबर मिली हो कि उस जगह पर कुछ तो गलत है, कुछ पुरस्कार जैसा, कुछ खौफनाक जैसा, लेकिन किसी न किसी मजबूरी के तहत आपको और आपकी टीम को उस जगह पर काम करना पड़ जाए और आपके साथ वहाँ इस कदर खौफनाक वाक़यात हो कि आपकी ज़िंदगी ही बदल जाए। ऐसा ही एक वाक़या हमारे एक भाई हैं कराची से, उन्होंने हमें शेयर किया है। उनके साथ ये पुरस्कार वाक़या उनके ऑफिस में पेश आया जहां वो अपनी कंपनी की तरफ से काम करने गए थे। तो बढ़ते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। आयतुल कुर्सी पढ़ लें, अल्लाह का नाम ले लें। मैं ये कहानी आपको उसी की ज़बानी सुनाऊंगा जिसने ये कहानी हमें भेजी है। मैं पूरी कोशिश करूंगा इंशाअल्लाह ताला मैं उसी तरह ये कहानी आपको सुनाऊं जिस तरह उन्होंने अपने जज्बात और खौफ के साथ ये कहानी मुझे सुनाई। बढ़ते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद हमजा है और ये वाक़या जिसे सुनाते हुए आज भी मेरा हाथ कांप जाते हैं। मैं कराची के इलाके शारा फैसल पर वाक़या एक प्राइवेट सॉफ्टवेयर कंपनी में काम करता हूँ। इमारत पुरानी है, बाहर से देखो तो बस कंकरियाँ ढांचा लगती है, मगर अंदर से हर चीज़ जदीद। असल खराबी चौथी मंजिल पर थी। वहाँ ऑफिस बने शायद 8 साल हो गए थे, मगर आज तक कोई भी टीम वहाँ 1 महीने से ज़्यादा नहीं टिक पाई थी। वजह किसी को भी नहीं पता थी, बस लोग कहते थे कि वहाँ की फ़िज़ा बहुत भारी है, वहाँ की हवा, वहाँ का माहौल बहुत ज़्यादा सख्त है। लेकिन कंपनी के कम बजट होने की वजह से मुझे और मेरी टीम को चौथी मंजिल पर बैठा दिया गया। जब हम वहाँ पहुँचे तो वहाँ का जो माहौल था वो बिल्कुल जर्द था। वहाँ नॉर्मल जगहों से ज़्यादा ठंड थी। पीला सा हॉल, पुराने केबिन, खामोश लंबी राहदारी और एक केबिन सबसे कोने वाला जो हमेशा लॉक रहता था। मुझे वहाँ काम करते हुए तकरीबन 1 हफ्ता गुजर चुका था। वो सितंबर की एक रात थी। मुझे एक ज़रूरी प्रोजेक्ट की वजह से लेट बैठना पड़ा। बाकी सब लोग घर जा चुके थे। ऑफिस में सिर्फ एसी की गुनगुनाहट, मॉनिटर की रोशनी और इसके अलावा पूरी मंजिल पर अंधेरा था। मैं मगन होकर अपना काम कर रहा था। तकरीबन 10:45 का वक्त था। मुझे महसूस हुआ कि चौथी मंजिल की फ़िज़ा बदल रही है। मुझे अचानक महसूस हुआ कि यहाँ पर ठंड कुछ ज़्यादा ही बढ़ रही है। लेकिन जब मैंने एसी देखा तो एसी मैंने सिर्फ 25 पर चलाया हुआ था। हवा जैसे रुक सी गई थी। सब कुछ ऐसे जैसे सब कुछ खामोश। बाहर का शोर ना अंदर आए, ना अंदर का शोर बाहर जाए। पहले मुझे थोड़ी थोड़ी गाड़ियों की आवाज़ आ रही थी जो बाहर रोड पर चल रही थी, लेकिन फिर मुझे बिल्कुल आवाज़ आना बंद हो गई। सिर्फ एसी की गुनगुनाहट और उसके अलावा कुछ नहीं। इससे पहले कि मैं कुछ समझता, मुझे कोने वाले केबिन की तरफ से किसी के वॉक करने की आवाज़ आई, जैसे कोई वहाँ से चल कर गया हो। मेरी नज़रें अचानक उस कोने वाले केबिन पर गईं। मुझे बाकायदा ऐसा लगा था कि वहाँ से कोई चल कर गया है, लेकिन उस वक्त ऑफिस में मेरे अलावा और कोई नहीं था। शायद इमारत क्रिप कर रही होगी, लेकिन जैसे ही मैं वापस बैठा मेरी स्क्रीन पर 1 सेकंड के लिए रेड निशान आया और अचानक 1 सेकंड के बाद हट गया। मैंने फ़ौरन स्क्रीन पर हाथ मारा, लेकिन सब कुछ गायब। मैंने अपने दिल को बहलाया कि शायद ये मेरा वहम होगा। अगली सुबह मैंने पियून नईम से पूछा कि ये कोने वाला केबिन अक्सर बंद क्यों होता है। उसने मेरी बात का कोई जवाब नहीं दिया, बस मेरा चेहरा देखता रहा। थोड़ी देर के बाद उसने मुझसे कहा,
سر یہاں پر ایک لڑکی ہوتی تھی، پرانی امپلائی تھی، وہ اس کیبن میں بیٹھتی تھی۔ ایک صبح وہ لڑکی اپنے کیبن میں بے ہوش ملی۔ وہ نائٹ جاب کرتی تھی، رات میں لوگ کم ہی ہوتے تھے، اس لیے کسی کو بھی نہیں پتا کہ اس کے ساتھ اس کیبن میں کیا ہوا۔ جب ہم نے اس کو ڈاکٹرز کے دکھایا تو ڈاکٹرز نے کہا کہ اس کو بہت گہرا صدمہ پہنچا ہے۔ میں نے اچانک نعیم سے پوچھا کس چیز کا صدمہ؟ نعیم نے اپنے کندھے اچکا دیے۔ نعیم نے مجھے کہا سر اس بارے میں مجھے کچھ بھی نہیں پتا، جو کچھ مجھے پتا تھا میں نے آپ کو بتا دیا۔ جب میں نے اس کیبن کی طرف دیکھا تو جو حالت اس کیبن کی تھی وہ دیکھ کر ہی مجھے خوف آ رہا تھا۔ یہ ساری باتیں سن کر اور میرے ساتھ کل رات ہوئے واقعے کے بعد میری روح فنا ہو رہی تھی اس آفس میں کام کرتے ہوئے، لیکن میری مجبوری تھی، مجھے یہاں کام کرنا تھا۔ لیکن خوف میرے ذہن پر سوار ہو رہا تھا۔ تقریباً اگلے ہی دن سے میرے ساتھ واقعات ہونا شروع ہو گئے تھے۔ کبھی مجھے ایسا لگتا کہ میرے پیچھے سے کوئی سانس لینے کی آواز نکال رہا ہے، کبھی میرے سامنے جو شیشہ رکھا ہوا ہوتا تھا اس کے اوپر ریڈ نشان بن جاتے تھے۔ مجھے کچھ بھی نہیں سمجھ آ رہا تھا کہ یہ چیزیں کیا ہیں اور میرے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے۔ ایک رات تقریباً 11 بجے کا وقت تھا، میں اپنا کام بند کر کے ساری فائلز ایک جگہ رکھ رہا تھا کہ اچانک مجھے ایسا محسوس ہوا کہ کسی نے میرے پیچھے سے میرے ہی لہجے میں میرا نام لیا ہے۔ میں نے جب پیچھے مڑ کے دیکھا تو پیچھے کوئی بھی نہیں تھا، ہال بالکل خالی۔ میں واپس اپنے سسٹم کی طرف دیکھنے لگا کہ اچانک مجھے محسوس ہوا کہ میرے پیچھے کوئی کھڑا ہو کے سانس لے رہا ہے۔ میں آپ کو کیا بتاؤں، اس وقت جو خوف میرے ذہن پہ طاری ہوا، میں نے سارا کام چھوڑا اور میں لفٹ کی طرف بھاگنا شروع ہو گیا۔ میں خوف کے مارے آفس سے نکلنا چاہتا تھا کیونکہ ڈر ہی اتنا لگ رہا تھا۔ میں وہاں پہ اکیلا تھا، بالکل اکیلا۔ میں جیسے لفٹ کے پاس پہنچا تو لفٹ کے اوپر جو بلب لگا ہوا تھا وہ اچانک بلنک کرنے لگا۔ اس قدر خوف تھا میں آپ کو بیان بھی نہیں کر سکتا۔ جیسے تیسے میں وہاں آفس سے نکلا۔ اس قدر خوف کا عالم تھا میں آپ کو کیا بیان کروں۔ اگلے 8 دن تک میرے جسم میں عجیب حرکات ہونے لگی تھی۔ رات کو سوتے ہوئے مجھے ایسا محسوس ہوتا کہ میرے سینے پر کوئی بیٹھا ہوا ہے۔ آفس جاتے ہوئے ایسا لگتا جیسے میرے پیچھے کوئی بیٹھا ہے۔ اکثر آئینے میں مجھے پیچھے کسی کا لمبا سایہ نظر آتا۔ خوابوں میں وہی لاک کیبن نظر آتا جیسے اس کے اندر کوئی بیٹھا ہوا ہے۔ میری آنکھیں سوجنے لگی تھیں، میرا جسم زرد پڑنے لگا تھا۔ میرے ساتھ یہ عجیب حرکتیں میرے ذہن پہ بہت برا اثر ڈال رہی تھی۔ میرے ساتھ جو واقعات یہ ہو رہے تھے میں نے اب تک کسی کو نہیں بتایا تھا، لیکن اصل مسئلہ جب شروع ہوا جب میں نے اس چیز کو اپنے سامنے دیکھا۔ ایک دن میں آفس میں کام کر رہا تھا، مجھے رات میں بہت لیٹ ہو گیا تھا، تقریباً 12:15 بج گئے تھے۔ مجھے واش روم جانا تھا۔ میں نے اپنا کام سمیٹا، میں اٹھ کر واش روم کی طرف گیا، لیکن جیسے ہی میں واش روم میں داخل ہوا اچانک کسی نے پیچھے سے زور سے دروازہ بند کر دیا۔ میں نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو دروازہ بند تھا۔ اس سے پہلے کہ میں کچھ سمجھ پاتا اگلے ہی لمحے میری نظر بیسن پہ لگے شیشے پر پڑی۔ میری روح اچانک فنا ہو گئی۔ میرے پیچھے ایک لمبا سا سایہ کھڑا تھا، ایک انسان نما سایہ۔ اس کے ہاتھ پتلے پتلے، ٹانگیں لمبی اور آنکھیں بالکل سیاہ کالی۔ وہ سایہ ہلکا سا میرے کان کے پاس جھکا اور اس نے میرے کان میں سرگوشی کی۔ کیبن کھول دو۔ میرے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ میں آپ کو کیا بتاؤں اس وقت جو خوف میرے ذہن پہ طاری تھا۔ میں بھاگتا ہوا واش روم سے باہر آیا۔ باہر کا ماحول اتنا زرد تھا کہ مجھے باہر کے ماحول سے بھی خوف محسوس ہو رہا تھا، بالکل ٹھنڈا، جیسے اے سی کسی نے فل پہ کھول دیا ہو۔ میں بھاگتا ہوا آفس سے باہر نکلا۔ یہ دوسری بار ہوا تھا کہ میں بھاگ کر رات میں آفس سے باہر نکلا ہوں، اور یہ چیزیں پہلے مجھے میرا وہم لگ رہی تھی، لیکن اب مجھے بالکل پکا یقین تھا کہ یہاں کچھ تو اثر ہے، یہاں کچھ تو پراسرار مخلوق ہے، کیونکہ میں نے اب اس کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا تھا۔ لیکن اب یہ چیزیں آفس تک ہی نہیں
میرے گھر تک آ گئی تھی۔ میں راتوں کو سونے لگتا تو مجھے ایسا لگتا کہ میرے کمرے کا دروازہ کوئی کھول رہا ہے۔ ایک دن میں صبح اٹھا تو میری بیوی نے مجھے بتایا کہ حمزہ تم رات میں کھڑے ہو کر دیوار کو دیکھ رہے تھے۔ میں نے تمہیں بہت آواز لگائی لیکن تم نے میری بات کا کوئی جواب نہیں دیا۔ تمہیں کیا ہو رہا ہے؟ لیکن میں نے اپنی بیوی کو اس بات کا کوئی جواب نہیں دیا کیونکہ مجھے بھی نہیں سمجھ آ رہا تھا کہ مجھے کیا ہو رہا ہے۔ مجھے میرے گھر میں عجیب عجیب حرکتیں ہوتی ہوئی نظر آتی۔ جب بھی میں اکیلا بیٹھتا تو مجھے ایسا محسوس ہوتا کہ میرے پیچھے میرے ساتھ کوئی بیٹھا ہوا ہے۔ اس طرح کے پراسرار واقعات سے میں واقعی تنگ آ گیا تھا۔ میں ٹوٹ چکا تھا کیونکہ ایک عرصہ ہو گیا تھا مجھے یہ حرکتیں جھیلتے ہوئے۔ جب سے میں اس چوتھی منزل پر کام کر رہا تھا تقریباً جب سے ہی مجھے یہ حرکتیں جھیلنی پڑ رہی تھی اور میں نے کسی کو بھی نہیں بتایا تھا کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ لیکن میں اب کافی ڈر گیا تھا کیونکہ یہ چیزیں اب میرے گھر تک آ گئی تھی۔ مجھے صرف اس بات کا ڈر تھا کہ ابھی تو یہ میرے ساتھ ہو رہا ہے، کل کو اگر میری بیوی کے ساتھ ہونے لگا تو میں کیا کروں گا۔ میں مجبور ہو کر اپنے آفس کے ایک کولیگ کے پاس گیا جو کافی بزرگ تھے۔ میں نے ان کو یہ تمام واقعات بتائے۔ انہوں نے مجھے ایک عامل کا نمبر دیا جن کا نام مولانا احمد تھا۔ میں ان عامل سے ملنے گیا۔ میں نے ان کو اپنے تمام واقعات بتائے جو میرے ساتھ ہوا تھا۔ انہوں نے میری گردن کے پیچھے ہاتھ رکھا اور کچھ پڑھنے لگے۔ پڑھائی کرنے کے بعد انہوں نے مجھ سے کہا کہ کیا تم مجھے اپنے آفس لے کر جا سکتے ہو؟ میں نے فوراً حامی بھر لی کیونکہ ظاہر ہے مجھے ایک وہی امید نظر آ رہی تھی۔ میں نے ان سے پوچھا کہ مجھے یہ تو بتائیں کہ یہ مخلوق ہے کیا چیز اور یہ کیوں مجھے تنگ کر رہی ہے۔ عامل صاحب نے مجھے سارا واقعہ بتایا۔ عامل صاحب نے کہا کہ وہ کوئی ہوائی مخلوق ہے جو اس جگہ پر بسیرا کر کے بیٹھی ہے۔ تم رات کے وقت وہاں زیادہ ہوتے ہو، اس وجہ سے وہ تمہیں تنگ کر رہی ہے۔ میں نے عامل صاحب سے پوچھا کہ یہ چیز میرے گھر تک کیوں آ رہی ہے۔ عامل صاحب نے مجھے بتایا کہ یہ چیزیں جب ایک دفعہ کسی کا پیچھا کر لیں تو جہاں جہاں وہ انسان جاتا ہے یہ چیزیں بھی اس کے ساتھ جاتی ہیں، اور تم پہلے شخص نہیں ہو۔ اس نے پہلے بھی بہت سے لوگوں کو نشانہ بنایا ہے جو اس کے قریب گئے ہیں۔ عامل صاحب کی بات سن کر میرا دل خوف سے بھر گیا۔ میرے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے پڑ گئے کیونکہ ایک تو میں نے وہ سایہ دیکھ لیا تھا، دوسرا عامل صاحب کی بات سن کر میں اور ڈر گیا تھا۔ اور اچانک میرے ذہن میں وہ لڑکی آئی جو اس وقت اس کیبن میں بے ہوش ملی تھی۔ میں نے عامل صاحب سے کہا کہ اس کا کوئی علاج نہیں ہے کیا؟ عامل صاحب نے مجھے بتایا کہ اس کا علاج تو ہے لیکن اس کا علاج وہیں جا کر ہو سکتا ہے، اور اس کا علاج بھی تب ہوگا جب وہاں پر کوئی بھی نہیں ہوگا۔ وہاں اکثر ایسا ہوتا تھا کہ رات کے وقت کوئی بھی نہیں ہوتا تھا کیونکہ اس منزل کے بارے میں مشہور تھا کہ یہاں کچھ افراد ہیں، لیکن اب تک جن لوگوں نے یہ دیکھا تھا یا تو اس دنیا میں نہیں تھے یا تو کسی اثر میں تھے۔ پکی خبر کسی کو بھی نہیں تھی۔ میں نے عامل صاحب کو کہا کہ آپ اپنا وقت نکالیں، جب آپ بولیں گے میں آپ کو آفس لے جاؤں گا۔ تقریباً 2 دن کے بعد میں مولانا صاحب کو اپنے آفس لے گیا۔ رات کا وقت تھا۔ ہم جیسے ہی 4تھی منزل تک پہنچے ماحول کی فضا بہت زیادہ ٹھنڈی ہو گئی۔ باہر کی آواز اندر آنا بالکل بند ہو گئی اور اندر کی آواز باہر جانا بند ہو گئی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے بالکل خاموش، سب کچھ خاموش ہو گیا۔ ہمارے قدموں کی آواز بھی ہمیں اپنے کانوں میں سنائی دے رہی تھی۔ ہم لوگ جیسے ہی کیبن کی طرف داخل ہوئے کیبن کا دروازہ اچانک ہلنے لگا، بالکل ہلکے ہلکے۔ ہمارے کانوں میں صاف آواز آ رہی تھی کہ کوئی کیبن کا دروازہ ہلا رہا ہے۔ مولانا صاحب نے میری طرف دیکھا اور انہوں نے مجھے کہا حمزہ ڈرنا بالکل بھی نہیں، لیکن جس جگہ کھڑے ہوگے اس جگہ سے بالکل بھی مت ہلنا، کوئی کچھ بھی بولے اس جگہ سے نہیں ہلنا۔ میں اپنی جگہ پر بالکل استل کھڑا ہو گیا۔ مولانا صاحب آگے اس کیبن کی طرف گئے اور انہوں نے دروازے پر ہاتھ رکھ کر آیت الکرسی پڑھنا شروع کی۔ جیسے ہی انہوں نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کی کیبن کا دروازہ بہت زور زور سے ہلنے لگا
जैसे कोई उसे बंद करने की कोशिश कर रहा हो या तोड़ने की कोशिश कर रहा हो। यकीन करें, वो जो आलम था, वो खौफ जो मैं देख रहा था, मेरे पैरों तले ज़मीन खिंच रही थी। मेरा दिल बहुत ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। अचानक पूरा ऑफिस ऐसे जैसे हिलने लगा हो। मौलाना साहब अपनी आयत पढ़ रहे थे कि अचानक मुझे पीछे से आवाज़ आई कि पीछे राहदारी में कोई भाग रहा है। उसके कदमों की साफ आवाज़ मुझे अपने कानों में सुनाई दे रही थी। मौलाना साहब ने मुझे ज़ोर से आवाज़ दी, हमजा अपनी जगह से बिल्कुल भी मत हिलना। मौलाना साहब अपनी आयतें पढ़ते रहे। जैसे ही मौलाना साहब ने अपनी आवाज़ थोड़ी सी ऊंची की, तमाम ऑफिस की लाइट्स बंद हो गई और उस अंधेरे में एक सफ़ेद चीज़ नज़र आई जिसकी काली आंखें थी। मौलाना साहब ने मुझे चीख कर कहा, हमजा अपनी आंखें बंद कर लो और अपनी आंखें जब तक मैं ना बोलूं बिल्कुल भी मत खोलना। मैंने अपनी आंखें डर के मारे बंद कर ली। मौलाना साहब बहुत ज़ोर ज़ोर से तिलावत करते रहे और थोड़ी देर के बाद अचानक बहुत ज़ोर से धमाके की आवाज़ आई, जिसे किसी ने कोई चीज़ बहुत ज़ोर से तोड़ी। मैंने डर के मारे अपना मुंह अपने घुटनों में दिया हुआ था। मैंने अपनी आंखें बंद करी हुई थी। मैं अल्लाह से सिर्फ ये दुआ कर रहा था, या अल्लाह पाक बस इस बार बचा ले, इस बार सब कुछ सही हो जाए। थोड़ी देर के बाद मुझे ऐसा महसूस हुआ कि मेरे कंधे पर किसी ने हाथ रखा है। मैं डर के मारे अचानक चीख कर पीछे हुआ तो वो मौलाना साहब थे। मौलाना साहब ने मुझे खड़ा किया। मौलाना साहब ने मुझे कहा, डरो मत, अब इंशाअल्लाह ये चीज़ तुम्हें तंग नहीं करेगी, ना तुम्हारे काम में दखल अंदाजी करेगी और ना ही तुम्हारी ज़िंदगी में दखल अंदाजी करेगी। ये वाक़या मेरे साथ पहली बार हुआ था और पहली बार ही मैंने ऐसी चीज़ें देखी थी। इससे पहले सिर्फ मैंने इसके बारे में सुना ही था। ऐसे पुरस्कार वाक़यात अपनी आंखों के सामने देखकर जो उस वक्त मैं महसूस कर रहा था, वो मैं आपको बयान भी नहीं कर सकता। तकरीबन एक हफ्ते के बाद वो चौथा फ्लोर बिल्कुल बंद कर दिया। वहाँ पर आना जाना बिल्कुल ममनू कर दिया, क्योंकि ये जो वाक़या हुआ था और इमाम साहब के इलाज के बाद जो ऑफिस का हाल हुआ था, वो सारी खबर आगे तक पहुँच गई। तो बेहतर यही लगा कि इस जगह को मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया जाए। आज अल्लाह का शुक्र है, मैं बहुत बेहतर हूँ। मैं उसी ऑफिस में काम करता हूँ, मेरी टीम ही मेरे साथ उसी ऑफिस में काम करती है। अब मुझे बुरे ख्यालात भी नहीं आते, ना ही मुझे वो बातें याद आती हैं और ना ही मुझे वो वाक़यात याद आते हैं। तो ये थी मेरी एक पुरस्कार कहानी, जो वाक़या मेरे साथ पेश आया। उम्मीद है आप अपने यूट्यूब चैनल पर ये शेयर करेंगे। अल्लाह ताला हम सबको इन बुराइयों से महफूज रखे। तो ये थी आज की हमारी स्टोरी जो हमारे भाई ने हमें शेयर की। अल्लाह ताला हम सबको ऐसी बुराइयों से महफूज रखे और हम सबको ऐसी चीज़ों से महफूज रहने की तौफीक अता फरमाए। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो खुद ऐसी चीज़ों में जाकर घुसते हैं। बराए करम अल्लाह से डरें और ऐसी चीज़ों से दूर रहें। सिर्फ आपको ही नहीं, आपकी फैमिली को भी नुकसान पहुंचा सकती हैं। स्टोरी अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करिएगा और अपने फ्रेंड और फैमिली सर्कल में ज़रूर शेयर करिएगा। और अगर आपके पास भी ऐसे ही कोई पुरस्कार स्टोरी है तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए ईमेल एड्रेस या व्हाट्सएप नंबर पर हमें शेयर कर दें। हम आपकी स्टोरी आपके नाम के क्रेडिट के साथ ही अपने चैनल पर चला देंगे। मिलते हैं अगली स्टोरी में। अल्लाह हाफिज़।